علیہ وسلم. اور مسلم میں الفاظ حیران کن ہے 5714. یہ تحفہ لے جائیں آج کا 5714 صحیح مسلم کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں میں سے جب کوئی بیمار ہو جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہی آخری تینوں صورتیں پڑھ کر دم ڈالا کرتے تھے. اور یہ تھوڑا مسئلہ حل ہو گیا تو انہوں نے داڑھی دیکھ کے نا کسی کو کہتے ہیں جناب دم پا دیو. بھائی جی دم آسان آسان ترین دم. ایک تو سورۃ الفاتحہ آپ پچھلی دفعہ سن چکے. آخری تین صورتیں پڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے مریضوں کو صحیح مسلم 5714 آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار لوگوں کو اپنے گھر والوں کو دم ڈالا کرتے تھے. رات کو سونے سے پہلے دیکھیں آپ نے جنوں سے پناہ دینی ہے, بچوں کو نظر بد سے دینی ہے. میں کہتا ہوں جی ایک ہی اس المعوذات کے وظیفے میں سارا پیکج آ گیا. کوئی مشکل کام نہیں, کوئی مشکل دعائیں یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. المعوذات آخری تین صورتیں الحمدللہ.